بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دعائے زبور امام زمانہ علیہ السلام اللہم قل ولیک الحجت بن الحسن صلواتک علیہ وعلیٰ بائی فی حاضر سات وفی کل سات ولی وحافظ وقائد مناصر ودلیل وائنا حتی تسکنا عرضہ کا توان تو مت حفیہ طویل رب صلی علی محمد و آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد سب تو پہلے گزارش ہے تمام مومنین اگے جڑے باہر تشریف رکھتے ہو مہربانی کر کے تے امام بارگاہ وچ تشریف لے آو دعا ہے خالق کائنات باری مجلس دی عزت ظرف وچ اضافہ فرمان انہاں دی توفیقات خیر وچ اضافہ فرمان بے حق محمد و اہل بیت محمد ایک بچہ ہے جڑا گونگا بہر ہے اس نے دعا واسطے آکھیا خالق کائنات اس واسطے آسانیاں پیدا فرمان زبان عطا فرمان صدقہ محمد و اہل بیت محمد دا حدیث کے ساتھ بعد ابتدان گزارش کرانگا سید ماجد لکھوی کیوں اپنی ڈیوٹی پیش کرنا ہونا تو بات ناظر حسین جگنا منڈی اور انشاءاللہ اس سلسلہ 10 بجے تک اسی طرح جاری وساری رہے گا ساؤنڈ والے کے گزارش ہے کہ ایڈجسٹمنٹ کرو آواز سے برائے خوشنودی محمد و اہل بیت محمد بلند الصلوات تبرکن سورہ فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم رب دو جہاں پنجتن پاک کے خالق کس قوم کا دامن غم شبیر سے بھر دے بچوں کو عطا کر علی اصغر کا تبسم بوڑھوں کو حبیب ابن مظاہر کی نظر دے کم سن کو ملے ولولہ اون و محمد ہر ایک جوان کو علی اکبر سا جگر دے ماؤں کو سکھا ثانی زہرا کا سلیقہ بہنوں کو سکینہ کی دعاؤں کا اثر دے جو چادر زینب کی عزادار ہے مولا محفوظ رہیں ایسی خواتین کے پردے مولا تجھے زینب کی اسیری کی قسم بے جرم اسیروں کو رہائی کی خبر دے جو دین کے کام آئے وہ اولاد عطا کر جو مجلس شبیر کی خاطر وہ گھر دے مخلص پہ لال جرات کی بارش مقروض کا ہر قرض غیب سے ادا کر مولا تجھے بیماری عیابت کی قسم بیمار کی راتوں کو شفا یاب سحر دے جان جاتی ہے تو بے شک چلی جائے عباس کے پرچم پہ مگر آنچ نہ آئے غم کوئی نہ دے سوائے غم شبیر شبیر کا غم بانٹ رہا ہے تو درد دے سب تین پہلی دعا پیر محمود شاہ اور آندھی مولا پنجتن پاک زندگی درات تا فرمائے اور جرنا دے جتنے بھی جمیع مومنین و مومنات دنیا تے رخصت ہو چکے نے انہوں سب نو اعلی علم چ جگہ تا فرمائے انہوں نو اپنے گھر چ اور ذکر آل محمد کرنے والے جڑے موجود ہو سب دیا دکھ مصیبتاں پریشانیاں دور تا فرمائے بار میں آقا دا جلد اور جلد ظہور تا فرمائے اللہم صلی علی محمد و آل محمد کیونکہ ٹائم انتہائی مختصر ہے فرمان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی مجلساں نوں زینت دیو میرے برا علی دے ذکر نال اپنے مختصر ٹائم چ مکمل ڈیوٹی دینا چاہنا خدا وہ ہے جو قطرے پہ فیض عام کرے خدا وہ ہے جو قطرے پہ فیض عام کرے نبی وہ ہے جو ساری خدائی کا اہتمام کرے کعبہ وہ ہے کہ جسے سجدہ خاص و عام کرے علی وہ ہے کہ جسے کعبہ بھی جھک کے سلام کرے نعرہ حیدری
क्योंकि जिक्र इमाम हुसैन अलैहि सलाम है, एक रबाई इमाम हुसैन अलैहि सलाम दी शान दी एक बनते तालबे दुआ। आँखों में आँखों में आँखों में जागता है सदा गम हुसैन का, सीने में सांस लेता है मातम हुसैन का, रादे मिट्टी में मिल गए यजीद के, आज भी लहरा रहा है परचम हुसैन का, नारा हैदरी। अरज प्या करेंदा थैया खत्म पाबंदिया साल पिछों तेथे मर के सैयद आजादे हर जुलाम दी हद थी खत्म गई, वो लथे जेवर आले आबादे सज्जाद ने खता मेरे को किता, ते हथ चुम सियान दी माँ दे आखे वतन ते वंजे के क्या करना है, वो कोई रह गया वसन दे डाते। अल्लाह अल्लाह।